بیا صافی نشی فرمائے بہت بہت شکریہ میں بیا صاحب سے ناگپور بابا تاج میں عمرین والی محفل میں ملا تھا اور یہ میری خوش نصیبی ہے کہ بیا صاحب مجھے سن رہے ہیں اور آپ لوگوں کو آواز صحیح آ رہی ہے ہاتھ اٹھا کے بتائیے آواز صحیح آ رہی ہے ماشاء اللہ حضور اجازت ہے اللہ کے کرم کا قربان ہے محمد ہم کسی مقصد کے واسطے
خدا پاک سب پنجاب پاک کے چاہنے والے بیٹھے ہیں یہاں پہ دو مسرے دے رہا ہوں انشاءاللہ جتنے بھی مولا علی کے چاہنے والے ہیں بہت پسند آئے گا جو دشمن رسول دے ان کو پچاڑ کر جو دشمن رسول تے ان کو پچھاڑ کر بہت سارا گانا ہے بڑا شکر گزار ہوں حضور کا فرمائش ہے کہ پھر سے یہ گلے لگائیے جو دشمن رسول تے ان کو پچھاڑ کر Thank you.
بابا نے کہہ دیا صاحبزادے نے کہہ دیا میری جان محمد اور پورے خاندان نے ثبوت دیا کہ میری جان محمد کیونکہ اس امت کے خاطر ہم لوگوں کے خاطر پورا اپنا گھر کربلا میں شہید کر دیا وہاں کے اچھے اچھے مہینے کے معصوم سے بچے بچوں نے اپنے نانا جان کو پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی شان شان میں اور ان کے لیے پورا گھر کا گھر شہید کر دیا دو مصرع اور میرا ان شاء اللہ مزہ آ جائے گا قاسم نے دی صدا تبھی اکبر نے دی صدا خوشبو میرے رسول کی دنیا میں چاہ گئی
صلى الله عليه وسلم صدقے میں ہم سب کو آج ہی نمازی بننا ہے اور ہم سب کو روزہ مبارک کا دیدار کرائے دو مسئلہ دے رہا ہوں انشاءاللہ پسند آئے کہ ہم سب کی دل سے یہی دعا ہوتی ہے کہ حضور ہم کو بھی روزہ مبارک کا دیدار کرائے اس پاک مہینے میں کہ حج کا مہینہ بھی آ رہا ہے ہم سب کو بھی انشاءاللہ اگلے سال یاد فرمائے کہ اللہ صلی اللہ علیہ وسلم دو مسئلہ دے رہا ہوں میرا دل تڑپ رہا ہے میرا جل رہا ہے
يوم يشتاق